بات بتاتے ہوئے مجھے بڑا اچھا محسوس ہو رہا ہے کہ ہم اس وقت کوئٹہ میں دو وہ سڑکیں ہیں جو شاید ایک آدھ ہمارا ایک محکمہ ہے فیڈرل محکمہ جس نے انکروچ کہہ لیں یا بند کہہ لیں, وہ عام شاہراہ تھی اور اس کو کافی عرصہ دراز مطلب 30-40 سال سے وہ سڑک بند تھی اور وہ عوام کے استعمال میں نہیں تھی, جس کو ایک پرائیویٹلی استعمال کیا جا رہا تھا. الحمدللہ بائی دا آرڈرز آف دا آنریبل کورٹ ہم نے وہ خالی کروا لی ہیں, وہ سڑک ساری نکال لی ہے, انشاءاللہ اس پہ کنسٹرکشن شروع ہے بلیک ٹاپ اور وہ عام لوگوں کے استعمال کے لیے ہوگی. یہ دو وہ سڑکیں ہیں جو جنہا روڈ کو کالون روڈ سے اور جنہا روڈ کو زرون روڈ سے ملائے گی. اس وقت آپ کو پتہ ہے شہر کے تمام سڑکوں پہ جو ٹریفک کی حالت ہے وہ ہم جتنی بھی انکروچمنٹ ہٹا رہے ہیں جو کچھ بھی ایفرٹس کر رہے ہیں اس میں قدرے بہتری تو آ رہی ہے, پر ان سڑکوں کی ہمیں اشد ضرورت ہے تاکہ جتنی سپیس کریٹ ہم کر سکتے ہیں, جتنے نیٹ ورک جو ہمارے چینلز ہیں وہ ہم بنا سکتے ہیں اتنے ہم کو بنانے چاہیے اور ہم بنانا چاہ رہے ہیں اور انشاءاللہ اور بھی بنائیں گے. ہماری بہت ساری ایسی گلیاں ہیں کوئٹہ شہر میں جن میں گیٹس لگا کے بند کر دیے گئے ہیں, سیکیورٹی کے نام پہ وہ بند کر دیے گئے ہیں. اب الحمدللہ کوئٹہ شہر کے حالات کافی بہتر ہیں ماضی کے مقابلے میں. اب یہ ہے کہ ہم نے وہ لسٹ ایک میں نے ٹیم بنا لی ہے اور اس ٹیم کو یہی ٹاسک اسائن کیا ہے کہ وہ جا کے چیک کرے گی کہ ہماری جتنی بھی پراپرٹیز میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جتنی بھی پراپرٹیز اور روڈ میٹروپولیٹن کی ایک ایسٹ یا ایک پراپرٹی ہی ہے, جتنی بھی پراپرٹیز اس قسم کی قبضہ ہو چکی ہیں ان سب کے لیے اب ہم انشاءاللہ ان کی نشاندہی کریں گے اور سب کو برگزار کروائیں گے. جہاں جہاں ایسی انکروچمنٹس ہیں, ایون دکانیں بنی ہیں, گھر بنے ہیں, جو سٹرکچر بھی کھڑا ہے ان تمام سٹرکچرز کو توڑا جائے گا. ہم کسی کے گھر کو نقصان نہیں پہنچا رہے, بٹ وہ جو لان تھے اور وہ جو ویسے ہی بڑے بڑے بنگلے بنائے گئے تھے ان کو ہم تھوڑا سا جو سڑک نکالنی ہے اس طرح ہم سڑک نکالیں گے. انشاءاللہ کوئٹہ کے عوام کے لیے جس قدر سہولت ہوگی پیدا کرنے کی کوشش کریں گے.